शुकियात फे अफआल दो किस्म के देखे हमने। यानी जब हम कोई फेल को देखेंगे तो वो दो तरह का फेल होगा। या तो वो फेल लाजिम होगा, या तो फेल मुतअद्दी होगा। फेल लाजिम के बारे में हमने पढ़ा कि ऐसा फेल जो फाइल की मौजूदगी के बाद मुकम्मल हो जाता है। जबकि फेल मुतअद्दी के बारे में जो हमने पढ़ा या सीखा, ऐसा फेल जिसको अपनी बात को पूरा मुकम्मल करने के लिए मफूल की जरूरत पड़ती है। हमने पिछली एक्सरसाइज में मफूल का इस्तेमाल भी देखा, और हमने वो अफाल भी जाने कि किस तरीके से फेल फाइल के साथ जुमला मुकम्मल हो रहा है, और किस तरीके से फेल फाइल के साथ मफूल की जरूरत भी पड़ रही है जुमले को पूरा करने के लिए। यहाँ पे हम देख लेते हैं थोड़ी सी और प्रैक्टिस करते हैं एक दो आयात की, फिर उसके बाद नोट को देखते हुए प्रैक्टिस करेंगे। जब किसी चीज को रूट वर्ड में डाला जाता है तो उसको फाला यफालू की डाई पे रख के देखा जाता है। फाला फेल माजी का और यफालू फेल मुजारे का एक वजन बना लिया गया है। अब इस वजन को हमने उसी हिसाब से देखना है कि आइन कलमे की हरकत चेंज हो सकती है। जबर भी हो सकती है, जेर भी हो सकती है, पेश भी हो सकती है। जबकि अलामत माजी है तो पहले और आखिरी हर्फ के ऊपर हमेशा जबर ही रहेगा। और अगर अलामत मुजारे है, मुजारा मस्बत यानी मरफू, तो पहले पे जबर और आखिरी हर्फ के ऊपर हमेशा पेश ही रहेगा। तो ये अब तो पक्की बात हो गई कि हम सिंपल फेल माजी को भी, जिसको हम मुस्बत मारूफ कहते हैं, और फेल मुजारे को भी, जिसको हम मुस्बत मारूफ कहते हैं, हम पहचान सकते हैं। कोई भी आमिल हर्फ अगर इनके ऊपर आकर अमल करेगा तब ही वो मंसूब या मजजूम होंगे। वो भी फेल माजी नहीं, फेल मुजारे। यफालू, यहाँ पर हमारे एक डाई है जिसमें हमने आइन लाम मीम रूट वर्ड को रखा। यालमू, वो जानता है या वो जानेगा। या अहलल किताबी, ए अहले किताब, ये निदा और मुनादा बन गया। लिमा, क्यों। तलबिसूना, तुम गड़मड़ करते हो, मिला देते हो। अल हक, हक को। यहाँ पे देखिए ये निदा मुनादा बन गया, और ये लिमा जो है ना ये बन गया, असल में ये ली हरफे जार और माँ था। माँ इस्तफामिया, इस्तफाम है ना, क्यों। तो सवाल पूछा जा रहा है तो जुमला सवालिया बनेगा। तलबी सोना, तुम गड़मड़ करते हो, मिला देते हो। लाम बा सा रूट वर्ड के साथ फेल मुजारा जमा मुजक्कर हाजिर। अल हक्का, हक को। आप जानते हैं कि ये फेल जो है इसका फाइल बाहिर नहीं होगा, लिहाजा जमीर की शक्ल में जो जमा मुजक्कर हाजिर की जमीर होगी वही इसका फाइल होगी। अल हक्का, हक को। यहाँ पे मफूल आ गया क्योंकि फेल के बाद एक मंसूब इसम आया हा काफ, काफ रूट वर्ड के साथ, जो कि इसके लिए मफूल बन गया। बिल बातिली, बातिल के साथ। बी हरफे जार अल बातिली इसम होके मजरूर हो गया। जार मजरूर मुरक्कब जारी का पैटर्न हो गया, जो हो गया मुतालिक फेल के। यहां तक अगर देखा जाए तो एक जुमला फेलिया मुकम्मल हो गया। और वाव हरफे आतफ है, जुमला जुड़ेगा। तख्तुमूना, तुम छुपाते हो, फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर, काफ ताम मीम रूट वर्ड के साथ। अल हक, हक को। लाजमी सी बात है, उसी तरह जैसे पीछे सिगरे में फाइल मौजूद नहीं होगा तो यहाँ पे भी नहीं है। और ये आ गया इसका मफूल मंसूब इसम होके। अब यहाँ पे फेल फाइल, चूंकि जुमले में जमीर की शक्ल में फाइल मौजूद है, लिहाजा हम कहेंगे फेल ब फाइल और मफूल, जुमला फेलिया मुकम्मल हो गया। वा और, अंतुम, हालांकि ये वाव हालिया भी है। हालांकि तुम। अब ये आ गया डिटैच प्रोनाउन, जमीर मरफू मुनफसिल। हमने देखा जमीर मरफू मुनफसिल जहां पर भी होगी वो जुमला इस्मिया का पार्ट बनेगी, मुब्तदा बनेगी हमेशा। मुब्तदा क्या होता है, मारफा होता है और मरफू होता है। और उसकी खबर क्या होती है, मारफा होती है, अमूमन नकरा होती है। कभी कभी वो इनको इस्तिस्ना होता है, यानी कि अरबी में हमने देखा कि कभी ऐसा भी हो सकता है कि खबर मारफा होकर आ जाए, तो उसमें ये आम कायदा बताया गया है। तो अंतुम डिटैच प्रोनाउन या जमीर मरफू मुनफसिल होकर मुब्तदा बन गया। तालमूना फेल बफाइल होकर इसकी खबर बन गया। हालांकि तुम जानते हो। अब खबर क्या क्या चीजें बन सकती हैं, क्योंकि ऊना से हमें पता चल रहा है ना ये मरफू है,
یہ فعل با فاعل ہے. اب ہم نے نا ایک چیزیں انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ جب اگلے سپارے میں داخل ہوں گے اس کا ٹیسٹ ہو جائے پھر میں آپ کو بتا دوں گی مبتدا کون کون بن سکتا ہے، خبر کون کون بن سکتا ہے، کون کون سی چیزیں مبتدا بالکل بھی نہیں بن سکتی، اور کون کون سی چیز خبر نہیں بنے گی. جب یہ پیٹرن آپ کے پاس ہوگا تو پھر آپ کو بہت آسانی ہو جائے گی. سجدہ تین حرفی مادہ ہمارے پاس آیا جس کو ہم نے یفعلو کی ڈائی پر رکھا تو یس جدو ہمارے پاس فعل آ گیا. کیا اسجدو میں سجدہ کروں، لمن اس کو جسے خلقتا تو نے پیدا کیا، طینن مٹی سے. کیا میں اس کو سجدہ کروں جس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا؟ حرف استفہام ہے. اسجدو فعل ہے مضارع کا، جمع واحد ہے متکلم ہے، میں سجدہ کروں سین جیم دال روٹ ورڈ کے ساتھ. تو یہ فعل آ گیا، اس کا بھی فاعل ہمیں باہر نہیں ملے گا کیونکہ یہ ان دو فعلوں میں سے نہیں ہے جس کا فاعل باہر ہو سکتا ہے، تو ہم نے فاعل دیکھنا ہی نہیں باہر. یہ فعل با فاعل ہو گیا، یعنی ضمیر جو ہے اس کے اندر جو موجود ہے اسجدو میں جمع واحد متکلم کی ضمیر وہی اس کا فاعل ہے. لمن اس کے لیے جو لی حرف جارا ہے، من موصول ہے، مرکب جاری کا پیٹرن بنے گا. من خلقتا جس کو تو نے پیدا کیا، خلقتا فعل ماضی واحد مذکر حاضر کا صیغہ، جس کو تو نے خلقتا تو نے پیدا کیا، طینن مٹی سے. اب یہاں پہ خلقتا جو تھا نا فعل تھا اور اس کے بعد مفعول آ گیا منصوب شکل میں. تو یہاں پہ ہمیں پتا چل گیا کہ من موصول کے بعد ایک جملہ اس فعلیہ یہ بن رہا ہے اور یہ بھی جملہ فعلیہ ہے. اس طریقے سے ہم اس جملے کو جوڑیں گے. واو حرف عطف ہے، النجم یہاں پہ مرفوع اسم آ گیا، شروع ہی مرفوع اسم سے جملہ ہو رہا ہے تو لازمی طور پہ واو عطف، اور النجم جو ہے معرفہ بھی ہے اور نکرا سوری معرفہ بھی ہے اور مرفوع بھی ہے تو یہ بنے گا مبتدا. وا اور حرف عطف الشجر یہ بھی مبتدا بنے گا. یہ دونوں مبتدا ون یا مبتدا ٹو بنا دیجئے یا واو عطف کے ذریعے جوڑ کے اس مرکب عطفی کو مبتدا بنا دیں. یس جدانی دونوں سجدہ کرتے ہیں. ہر ستارہ یعنی ہر ستارہ، یس جدانی آنی کی ساؤنڈ ہمیں بتا رہی ہے مثنیٰ کے لیے. آنی اینی ہم نے دیکھا تھا نا یہ بھی مرفوع ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے تو یہاں پہ ہم اس کو خبر بنا لیں گے. اچھا جی، یفعلو کے پیٹرن پہ ہم نے آئین با دال روٹ ورڈ کو رکھا، یا عبدو بنا. نعبدو کا ہم تیری عبادت کرتے ہیں. اب دیکھیے نعبدو فعل آ گیا پورا جمع متکلم آئین با دال روٹ ورڈ کے ساتھ، ہم عبادت کرتے ہیں. فعل کے ساتھ جب کوئی ضمیر جڑ کر آئے گی نا تو وہ اس کا مفعول ہوگی. ہم عبادت کرتے ہیں کا تیری، ہم تیری عبادت کرتے ہیں. اور ایا کا صرف تیری، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. اس پیٹرن کو تھوڑا سا سمجھ لیجئے، آسان بہت ہے لیکن جب آتا نہیں تو مشکل ہو جاتا ہے. آپ نے یہاں پہ دیکھا نعبدو کا، اسی نعبدو کے ساتھ جب بعد میں کوئی ضمیر آئی تو میننگز بنے ہم تیری عبادت کرتے ہیں، سمپل. اگر اسی کا کو شروع میں لے آیا گیا فعل سے پہلے، کا مفعول تھا نا تو اس کو فعل سے پہلے لے آئے تو ایا کی ایک ضمیر اس کے ساتھ جوڑ کے لائے، ایا کا بنا یہ پورا. یہ جو ضمیر ہے نا یہ ضمیر کہلاتی ہے منصوب متصل. ضمیر منصوب، منصوب ضمیر ہوتی ہے یہ، اور ہوتی ہے منفصل اور مرفوع ہوتی ہے. تو یہ یا کا جو ہے نا یہ اب اگر جملے کے شروع میں آ گیا اس کا مطلب ہے مفعول کو پہلے لے آیا گیا، یعنی مفعول کو مقدم کیا گیا. فعل تو بالکل ویسا ہی رہا نعبدو، پہلے یہ نعبدو کا تھا تیری عبادت کرتے ہیں ہم، اور آ گیا یا کا نعبدو تیری ہی ہم بندگی کرتے ہیں. یہ ہی کا مفہوم جو ہے نا مفعول کو مقدم لانے کی وجہ سے آیا. عموماً جب کوئی آگے پیچھے کرتے ہیں نا حروف کو تاکید منظور ہوتی ہے، اس کے لیے چیز کی ورتھ بڑھانی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اردو میں بھی تو ہم ایسے ہی کرتے ہیں نا، تجھ سے ہی ہمیں یہ کام کی توقع ہے، تو نے ہی یہ کام کرنا ہے. ہم عام کہتے ہیں یہ کام کر لو، لیکن جب ہم نے کسی کو زور دینا ہوتا ہے نا تم ہی یہ کام کرو گی
تم ہی اس طرح کرنا ہے تم نے. تو یہ ہی جو ہے نا یہ تاکید کو بڑھا دیتا ہے، ویلیو بڑھا دیتا ہے اس کام کی. تو کا میں جو ضمیر پہلے لے کر آئی گئی ہے نا، وہ اسی لیے لائی گئی ہے کہ مفعول کو مقدم کرنے سے اس پر زور آ جائے گا، تاکید آ جائے گی. نیز حالت نصب کی ضمیر، یہ حالت نصب کی ضمیر ہے نا، اس کو متصل کرنے کے لیے یہ کا خالی پہلے نہیں آ سکتا تھا. تو یہ ایا لایا جاتا ہے، یہ حرف ہوتا ہے. یہ جب ضمیر کو ہم پہلے لے آتے ہیں نا، ضمیر مرفوع متصل کو پہلے، منصوب متصل کو سوری پہلے لائے، تو یہ ایا کے ساتھ جوڑ کے اس کو لایا جاتا ہے. اب یہ ضمیر کہلائی جائے گی منصوب متصل ضمیر. اور یہ کچھ بھی نہیں اس کا کام سوائے اس کے کہ یہ مفعول کو مقدم کر کے اس کے اوپر زور دیا جا رہا ہے، یعنی کہ اس کی تاکید کو بڑھایا جا رہا ہے. تاکید بڑھ جائے گی تو ظاہر ہے اس کا میننگ واضح ہو جائیں گے زیادہ. اب ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا اور. رزقا، یفعولو کے وزن پہ اس کو رکھا تو یرزقو، وہ رزق دیتا ہے یا دے گا. نحنو، ہم ہی، نرزقکا، تمہیں رزق دیتے ہیں، تجھے رزق دیتے ہیں. نحنو جو ہے ایک مرفوع ہے اور ضمیر ہے جو کہ ڈیٹیچ پروناؤن ہے، ضمیر مرفوع منفصل جو کہ مبتدا بنتی ہے. یہ مبتدا ہے اور نرزقو اس کی خبر ہے. ویسے تو یہ فعل ہے اور یہ مفعول ہے، تو یہ جملہ فعلیہ جو ہوتا ہے نا وہ خبر بن سکتا ہے. یہاں پہ ہمیں ایک چیز اور نہیں پتا چل رہی ہے کہ جملہ فعلیہ خبر بن سکتا ہے. یہاں پہ پہلے ہم اس کو جملہ فعلیہ بنائیں گے. نرزقو فعل جمع متکلم مضارع، فعل مضارع، سوری نرزقو، ویسے تو یہ نون شروع میں آ رہا ہے، ہاں جمع متکلم کا اس کے ساتھ جو ضمیر جڑ کے آ رہی ہے وہ واحد کی ہے، واحد مذکر حاضر کی ضمیر جو کہ مفعول بن رہی ہے، فعل کے ساتھ جڑ کے آئی ہے اس لیے. تو یہ ہو گیا ایک جملہ فعلیہ، فعل با فاعل ہو کے اور مفعول کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ. یہ جملہ فعلیہ جو ہے یہ نحنو کے لیے خبر بن جائے گا. اس طریقے سے ایک جملہ مکمل ہوگا. اسی طریقے سے آپ ان سارے پیٹرنز کو دیکھیے اور ہم اس کو دو جملوں کو دیکھتے ہیں. واو حرف عطف ہے، اللہ مبتدا بنائیں گے کیونکہ مرفوع ہے، معرفہ ہے. اللہ یعلم، وہ جانتا ہے. یہاں پہ آ گیا اب فعل یعلم، کون سا فعل؟ مضارع جمع مذکر غائب، واحد مذکر غائب، وہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو یہ مبتدا آ گیا، یہ اس کی خبر آ گئی. انا کا بلا شبہ، انا حرف ناصبہ کا اس کا اسم ہو گیا. انا کا بے شک آپ یا تو، لا رسول واقعی لام لام تاکید، البتہ یقیناً رسول تو واقعی اس کا رسول ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ بے شک واقعی تو اس کا رسول ہے. واو اور حرف عطف ہے. اب یہ رسول مرکب اضافی ہے، یہ مرکب اضافی جو ہے نا یہ لام لام تاکید کے ساتھ آ گیا. یہ ہو گیا کا اسمو انا اور یہ ہو گئی خبرو انا. واو اور حرف عطف ہے. اللہ پھر مبتدا، یشہد فعل، فعل با فاعل کیونکہ آگے اس کا فاعل نظر تو نہیں آ رہا. یشہد وہ گواہی دیتا ہے، ٹھیک ہے. انا بے شک، بلا شبہ حرف ناصبہ مشبہ بالفعل، المنافقین، یہ اینا کی ساؤنڈ کیا ہمیں بتا رہی ہے کہ اینا جو ہے یہ مرفوع ہوتا ہے. اونا، اونا مرفوع ہے اور اینا یہ منصوب ہو گیا تو انا کا اسم منصوب، یہ انا کا اسم ہو گیا. لکاذبونا، البتہ یا یقیناً، کاذبونا جھوٹے ہیں. خبر کیا آئی؟ انا بے شک منافقین جھوٹے ہیں. تو منصوب جو ہو گیا وہ اس کا اسم ہو گیا اور مرفوع جو ہو گئی وہ اس کی خبر ہو گئی. تو انا اپنی خبر اور اپنی اسم کے ساتھ جملہ اسمیہ بن گیا. یہ جملہ اسمیہ یشہد فعل کے لیے مفعول بنا. یہ فعل فاعل مفعول جو ہے اللہ مبتدا کے لیے خبر بن گئی. اس طرح جملہ اسمیہ کو پیچھے سے جوڑنا یا جملہ فعلیہ اس کو پیچھے سے جوڑنا شروع کرتے ہیں. پہلے ہم جملے کے سارے حصوں کو پہچان لیتے ہیں. پیٹرن یہی بنے گا، اگر پہلے جو جملہ جوڑا گیا اس سے پہلے فعل آ رہا ہے تو وہ اس کا مفعول بنے گا یا حساب سے فاعل بنے گا، اور اگر مبتدا آ رہا ہے تو سارے جملے کو جوڑ کر اس کی خبر بنائی جائے گی. ایک اور دیکھتے ہیں. انا بے شک، بلا شبہ، اللہ اللہ تعالی مبتدا، لیکن مرفوع منصوب ہوا کیونکہ انا کے اسم بن کے آیا.
असल में हमने ये भी तो देखा है ना कि जुमला इस्मिया के ऊपर से इन्ना आता है तो मुब्तदा को रफा देता है ये नसब, मुब्तदा को। अब ये मुब्तदा ही था लेकिन अब ये इस्मो इन्ना है। इस्मो इन्ना आ गया, यालमु वो जानता है, फेल फाइल के साथ, क्योंकि आगे इसका फाइल नजर नहीं आ रहा। गैब समावाती वल अर्दी, गैब आसमानों के और जमीन के, वाव अतफी के जरिए अस्समावाती वल अर्दी को मुरक्कब अतफी में लेकर जाएंगे। गैबा के लिए मुजाफ अलैह बना के ये मुरक्कब इजाफी बन जाएगा। ये मुरक्कब इजाफी चूंकि मंसूब है, लिहाजा यालमु फेल के लिए मफऊल बनेगा। तो ये जुमला मुकम्मल हो गया। अब ये फेल फाइल मफऊल, अल्लाह जो है इस्मु इन्ना, ये बन जाएगी खबरू इन्ना। इस तरीके से जुमला इस्मिया इन्ना अपने इसम और अपनी खबर के साथ जुमला इस्मिया हो जाएगा। वाव हरफ अतफ होगा, अल्लाह मुब्तदा बनाएंगे, लेकिन अल्लाह को पहले हम, हाँ अल्लाह मुब्तदा बनेगा और बसीरुन जो है वो इसकी खबर बनेगा। ये तो सिंपल जुमला हो गया। बिमा बावजह उसके मुरक्कब जारी का पैटर्न, और माँ जो है मौसूल भी है, तामलूना वो सब तुम सब अमल करते हो। तो यहाँ पे होता क्या है, माँ का एक सिला होता है। माँ मौसूल होती है ना, मौसूल का एक सिला होता है। यहाँ पे मौसूल सिला बन के भी हरफ जार के लिए मजरूर होके मुतालिक हो जाएंगे फेल के, या खबर के। ठीक है, इस तरह का ये पैटर्न बनेगा। अच्छा, इसको आप एक आयत और रह गया, इसको भी हम देख लेते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला अपनी रिकॉर्डिंग को देखेंगे। यारिफूनहु वो अभी भी तो कंप्यूटर पहचानते हैं। माइक म्यूट कर दीजिए अपने। वो जानते हैं हु उसको, कमा जैसे, यारिफूना वो पहचानते हैं, अबनाअहुम अपने बेटों को। वो उसको ऐसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। किसको, यहीं तक देखते हैं क्योंकि वाव अतफ आ रहा है ना बीच में, तो पहले हम इस जुमले को देख लेते हैं। यारिफूना हु, यारिफूना फेल मुजारे जमा मुजक्कर गायब, आइन अर्राफा रूटवर्ड, हु इसके साथ मफूल बिही, फेल फाइल मफूल जुमला फेलिया मुकम्मल हो गया। कमा का हरफ जर हरफ मानिंद हरफ तशबी, मा मौसूल, यारिफूना जैसे वो पहचानते हैं, यारिफूना फेल मुजारे, और आइन राफा रूटवर्ड जमा मुजक्कर गायब, अबनाअहुम अपने बेटों को या बेटे उनके, मुरक्कब इजाफी चूंकि मंसूब है, लिहाजा यारिफूना फेल के लिए क्या बनेगा, मफऊल बनेगा। ये फेल फाइल मफऊल जुमला फेलिया पूरा हो गया। ये जुमला फेलिया पूरा जो है मा मौसूल का सिला बन जाएगा, और सिला बन के काफ हरफे जार के लिए मजरूर होके यारिफूना फेल का दूसरा मफूल बन जाएगा। यानी जुमला ऐसे जुड़ेगा। आपने कंफ्यूज नहीं होना, अगर किसी को समझ नहीं आई तो हम इसी पैटर्न को समझने के लिए निकले हैं। वाव हरफ अतफ है, वाव हरफ अतफ इसका मतलब है जुमला अभी जारी है, तो बाकी हिस्से को देखते हैं। इन्ना बिला शुबा फरीकन एक फरीक, अब ये आ गया मरफू इसम, मंसूब इसम। अब अगर मंसूब इसम से जुमला शुरू हो रहा है तो हम दो चीजें देखेंगे। एक तो देखेंगे फरीकन जो है एक ग्रोह। अब आ गया ये जो हमने चीज पढ़ी, मफूल मुकद्दम आ सकता है, एक ग्रोह। और लेकिन हम इन्ना को देखेंगे तो ये इन्ना का इसम बन रहा है। इन्ना का इसम, इस्मु इन्ना मंसूब, मिनहुम मुरक्कब जारी, ला यक्तुमून, ये ला में ताकीद आ गया। यक्तुमूना फेल मुजारा जमा मुजक्कर गायब, ला यक्तुमूना अल हक्का, हक का, हक हा काफ काफ रूट वर्ड आ गया। हक को छुपाते हैं जरूर, यकीन यकीनन एक ग्रोन में से जरूर छुपाता है हक को। पहले हम वाव अतफी के से पहले पहले इसको बनाते हैं जुमला। यक्तुमुना फेल है तो इसके लिए अलहक का मफूल हो गया, फेल फाइल मफूल जुमला फेलिया, लाम ताकीद जो है इसके ऊपर कोई फर्क नहीं डालेगा सिवाय मफहूम के। ये जुमला फेलिया जो है ये मिन हम मुरक्कब जारी है, और ये जुमला फेलिया है तो ये बनेगा इसका खबर। ये इसम हो गया इसका इन्ना का, और ये खबर बन गई। और ये बीच में क्या आ गया, ये आ गया मुतालिक, यानी जो कुछ भी जुमले में फालतू होगा ना वो मुतालिकात होंगे। वाव फिर जुमला बनाते हैं, वाव हरफ अतफ है, हम मुब्तदा डिटैच प्रोनाउन,
ضمیر مرفوع منفصل جملے کا حصہ اسمیہ کا مبتدا بنے گی. یہ ضمیر ہم جو ہے جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. ہم وہ سب. واو حالیہ بھی ہے، کیونکہ واو حالیہ ہم جانتے ہیں نا ربط کو توڑتا ہے جملے کے. اگر جملے میں پہلے بات آ رہی ہے کہ وہ جملے میں ایک گروہ ان سے چھپاتا ہے، تو حالیہ نے کیا بتایا؟ حالانکہ وہ حق کو جانتے ہیں، یعنی وہ بات کو فوراً توڑ دیا. واو عطفی کا ربط توڑ دیا، تو یہ واو حالیہ ہے. ہم مبتدا، یعلمون فعل بفاعل ہو کے اس کی خبر بن جائے گا. یہ جملہ ہو گیا اسمیہ. مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا. تو یہاں تک ہم نے دیکھا کہ جملہ اسمیہ کے پارٹ